بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ گیارہویں نشست ہے. سورة العلق کی تفسیر چل رہی تھی اور ابتدائی پانچ آیتوں کی جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر آغاز نبوت کے طور پر نازل کی گئی تھی. اللہ رب العالمین نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. آغاز وحی کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے الذی خلق کہہ کر کے کائنات کی کل مخلوقات کو اس میں ذکر فرمایا، پھر انسان کو الگ سے اللہ نے بیان فرمایا کہ خلق الانسان من علق، اللہ نے انسان کو پیدا کیا. پوری کائنات کا ذکر کرنے کے بعد انسان کو الگ سے کیوں ذکر کیا گیا؟ ایک وجہ آپ کے سامنے پچھلی نشست میں پیش کیا گیا تھا، جو ایک وجہ پیش کی گئی تھی، اور دوسری جو وجہ ہے وہ آج کے درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں بیشتر مقامات پر ایک چیز کو بیان فرماتا ہے عمومی طور پر، اور اسی عموم سے ایک چیز کو الگ کر کے خصوصیت کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے اس کی اہمیت کے پیش نظر، اس لیے کہ وہ معزز ہے، محترم ہے، اس کی اہمیت ہے، اس کا ایک مقام ہے. ایسے بیشتر مقامات پر رب العالمین نے بیان فرمایا. دیکھیں یہ جو سورۃ چل رہی ہے سورۃ العلق، اس کے بعد والی جو سورۃ ہے سورۃ القدر، اس میں رب العالمین نے فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر. یہ لیلۃ القدر میں پورے ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ والروح، الروح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہیں، آپ بھی ملائکہ میں سے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے تنزل الملائکۃ والروح، الروح کو الگ سے بیان کیا ان کی اہمیت کی پیش نظر، ان کا ایک مقام، ان کا ایک رتبہ ہے، ان کی فضیلت کی وجہ سے. اس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی ایک عام چیز کو بیان، ایک چیز کو بیان کر کے عمومی طور پر اسی کا ایک حصہ الگ سے بیان کیا جاتا ہے اس کی اہمیت کی پیش نظر. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاعراف میں بیان فرمایا، اصحاب السبت کا جب واقعہ بیان کیا اللہ تعالیٰ نے، تو ان میں کچھ بدبخت لوگ تھے جو منکر انجام دے رہے تھے. کچھ لوگ تھے منکر کو دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لی، اور کچھ لوگ تھے جو خود اچھے تھے اور لوگوں کو اچھائی کا حکم دے رہے تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسی ضمن میں یہ آیت کریمہ نازل فرمائی والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ انا لا نضیع اجر المصلحین. والذین یمسکون بالکتاب، اللہ رب العالمین نے والذین یتمسکون بالکتاب کہہ کر کے، یعنی جو لوگ کتاب کو تھامتے ہیں، والذین یمسکون بالکتاب، جو کتاب اللہ کی کتاب پر قائم رہتے ہیں، اس کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں. یہاں الکتاب سے مراد قرآن، حدیث، یہ معنی نہیں، پوری شریعت، اللہ کا کل دین. لیکن چونکہ اس میں نماز کا ایک خاص مقام ہے تو اللہ نے اسے الگ سے بیان فرمایا والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ، حالانکہ اقام الصلاۃ وہ بھی اسی میں داخل ہے. اس کی اہمیت اور اس کا مقام، اس کی فضیلت الگ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسے الگ سے بیان فرمایا. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے، بہت ہی معروف آیت کریمہ ہے، سورۃ البقرہ کی. دیکھو رب العالمین نے فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. نمازوں کی محافظت کی
جہاں دعوت دی گئی ہے، ان پانچ نمازوں میں سے خصوصیت کے ساتھ عصر کی نماز پر اللہ سبحانہ وتعالی نے زور دے کر کے کہا۔ صحیح مسلم میں ایک کتاب ہے، کتاب المساجد، اس میں ایک حدیث مبارکہ ہے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہ ایک غلام تھے، ابو یونس کنیت سے مشہور ہیں، وہ تابعین میں سے ہیں، اوساط تابعین میں سے۔ وہ کہتے ہیں کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے مجھے مصحف لکھنے کو کہا کہ میں ان کے لیے مصحف لکھ کر کے دوں، اور جب میں لکھ کر کے تیار کیا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ جو ہے جب حافظو علی الصلاوات والصلاۃ الوسطی، جب اس آیت کریمہ پر پہنچو تو مجھے ذرا خبر کر دینا۔ میں نے خبر کیا تو کہا کہ اس سے مراد صلاۃ العصر ہے، سمعتها من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو یہاں پر صلاۃ الوسطی کو الگ کیا گیا اس لیے کہ اس کی اہمیت کی پیش نظر، اس کا ایک مقام ہے۔ یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے، صحیح بخاری میں تو نہیں ہے، لیکن امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کی جو کتاب التفسیر ہے اس میں سورۃ الرحمن کی تفسیر کرتے ہوئے، سورۃ الرحمن کی ایک آیت مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کا ذکر کرتے ہوئے، اس کا تعارف کرتے ہوئے فرمایا وَفِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّان، کہ جنت میں فواقے ہوں گے، پھل ہوں گے، اور وَنَخْلٌ وَرُمَّان، اور نخل ہوں گے، کھجور کے درخت ہوں گے، اور رمان ہوگا، یعنی رمان کہتے ہیں انار کو۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے بعض لوگوں کا قول نقل کیا ہے کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ جب ہم جنتن کہتے ہیں، باغ کہتے ہیں، یعنی فواقع کہتے ہیں، فاقیحتن، فاقیحتن کہتے ہیں پھل کو، تو کہا کہ ان میں سے نخل اور رمان نکال دیے جائیں گے، وہ اس میں شمار نہیں ہوتے ہیں، اس میں معدود نہیں ہوتے ہیں۔ فاقیحتن کا جو تسمیہ ہے، جو نام ہے، وہ نخل اور رمان پر منطبق نہیں ہوگا، اس پر فٹ نہیں ہوگا۔ ایسے بعض لوگوں نے کہا، امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ بات درست نہیں ہے، فاقیحہ جو ہے عموم ہے، اللہ سبحانہ وتعالی وہ عطا کرے گا اہل جنت کو، خصوصیت کے ساتھ نخل اور رمان بھی عطا کرے گا۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس چیز کو سمجھانے کے لیے سورۃ البقرہ کی وہ آیت کریمہ نقل فرمائی ہے، جیسے کہ اللہ نے کہا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی۔ تو میں نے یہ آیتیں آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان، انسان کو، حالانکہ وہ بھی اللہ کی دیگر مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے، الگ اس لیے کیا گیا کہ اس کا ایک مقام ہے، اس مقام کو اللہ نے الگ سے بیان بھی فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، ہم نے بنی آدم کو، بنی آدم کی تکریم کی، انہیں اعزاز بخشا، ظاہری صورت میں بھی اور ان کی بناوٹ میں بھی، دیگر مخلوقات کے لیے جو کھانا پینا فراہم کیا جاتا ہے اس کے مقابل انسان کو جو اللہ نے فراہم کیا ہے وہ سب سے اعزاز والا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو دیگر مخلوقات پر فضیلت دی ہے، بڑا مقام دیا ہے۔ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کائنات میں کتنی مخلوقات ہیں، سبحان اللہ، ہماری گنتی سے باہر ہیں، لیکن ہمیں جو شرف اللہ سبحانہ وتعالی نے عطا کیا، سورہ سات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا اور ملائکہ سے کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کریں، وہ سبوں نے سجدہ کیا اللہ کی توفیق سے، لیکن ابلیس نے منع کیا، ابلیس نے انکار کیا، تکبر کیا۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا سورہ سعد میں، قال یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي، یعنی اے ابلیس تیرے لیے کون سی چیز مانے تھی اس چیز کے لیے سجدہ کرنے کے لیے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا، لما خلقت بيدي، یہ شرف صرف مجھے اور آپ کو حاصل ہے، انسان کو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے درخت کو پیدا کیا، پہاڑوں کو پیدا کیا، زمین و آسمان کو پیدا کیا، ان سب کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، ایسے نہیں کہا رب العالمین نے، لیکن انسان کی جب بات آئی تو اللہ نے کہا کہ خلق تو بھی ادئی، میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا، دونوں ہاتھوں سے اللہ نے پیدا کیا ہے۔ تو اس اعتبار سے انسان کو یہ شرف حاصل ہے۔ یوں اللہ رب العالمین نے
इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक कह कर के मेरा और आपका जिक्र अलग से किया, इसलिए कि हमारा अपना एक मकाम, हमारा अपना एक रुतबा। ये एक बात है। ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी मखलूक़ात को पैदा किया और उसका जिक्र करने के बाद खुसूसियत के साथ इंसान का जो अलग से जिक्र किया है, उसमें एक और भी बात है। आप देखिए कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह ताला की जो बेशुमार मखलूक़ात हैं उसमें गौर व फिक्र की दावत दी अल्लाह ताला ने कि तफक्कुर से काम लें, नज़रें एक से दो दो मरतबा डालें, तीसरी मरतबा डालें, मज़ीद गौर करें, देखें अल्लाह ने कैसे पैदा किया है। अल्लाह सुबहान व तआला ने जहाँ पूरी कायनात पे गौर करने की दावत दी, अलल फौर इंसान पर अलग से गौर करने की दावत दी, इसलिए कि एक फिर एक अलग चीज़ है, यानी पूरी कायनात में गौर करना यकीनन इंसान भी उसी में है कि नहीं, उसको थोड़ा अलग किया गया कि इस पर अलग से गौर किया जाए अल्लाह की इस बनावट पर, अल्लाह की इस खल्क पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ज़ारियात में बयान फरमाया वफ़िल अर्ज़ आयातुन लिल्मुक़िनीन, वफ़िल अर्ज़ आयातुन लिल्मुक़िनीन, उसके बाद वफ़ी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून। अल्लाह ताला ने ज़मीन का जिक्र अलग से किया जो कि एक अजीम मखलूक है अल्लाह ताला की, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को फिर अलग से बयान फरमाया कि ये इस लायक है कि इस पर गौर व फिक्र के लिए अलग से वक्त निकाला जाए, आम मखलूक़ात ही की तरह इस पर भी गौर किया जाए, नहीं आम मखलूक़ात पर भी गौर किया जाए, फिर इंसान पर फिर अलग से। ऐसे कई मकामात पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है दावत दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मकाम पर बयान फरमाया सूरतुल गाशिया में, जिसमें जहन्नम का फिर जन्नत का जिक्र करने के बाद वो लोग जो ये समझते हैं कि दोबारा हमें ज़िंदा नहीं किया जाएगा, अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे सामने कितनी अजीम अजीम मखलूक़ात हैं देखो जिसे अल्लाह ने पैदा किया। अल्लाह ताला ने सूरतुल गाशिया के आगाज़ में जहन्नम का जिक्र किया, फिर जन्नत का जिक्र किया, कहा कि दोबारा पैदा किया जाएगा। वहुवल्लज़ी यब्दउल खल्क थुम्मा युईदुहू वहुवा अहवनु अलैह, अल्लाह ताला ने पैदा किया दोबारा भी पैदा करेगा। उस चीज़ को समझाने के लिए रब्बुल आलमीन ने कायनात की कई मखलूक़ात का जिक्र फरमाया, चार मखलूक़ात का। कहा कि अफला यन्ज़ुरूना इलल इबिल कैफ़ खुलिक़त व इलस समा कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाल कैफ़ नुसिबत व इलल अर्ज़ कैफ़ सुतिहत। मखलूक़ात का जिक्र करने के बाद फिर अलग से अपील की गई इंसान से फ़ज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर। आप सोच करके देखिए कि चार मखलूक़ात का जिक्र करने के बाद फिर अचानक इंसानों से खिताब क्या माना है। यही मुनासिबत है। इसमें एक किताब है नज़्मुद्दुरर फी तरतीबिल आयाती वस्सुवर, बहुत मुमताज़ बहुत उम्दा किताब है। इस किताब के जो मुसन्निफ़ हैं उनका जो लक़ब बुरहानुद्दीन था, दीनी नुक्ते नज़र से जो लक़ब रखा जाता था, अबुल हसन कुनियत थी उनकी और इब्राहिम इब्न उमर नाम था उनका। इल्मी दुनिया में अलबुकाई के नाम से मारूफ हैं। अलबुका ये मुल्क शाम का एक इलाका है। आप जो है वहीं पर थे, वहीं इंतकाल हुआ आपका 880 पर 9 हिजरी को, 9वीं सदी हिजरी के आलिम दीन हैं। आपने इस किताब में अनोखी बात लिखी है। आपने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों को दावत दी कि वह गौर करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इंसानों के दरमियान जो बेशुमार जानवर हैं, उन जानवरों में कदोकामत के एतबार से, जसामत के एतबार से, ताकत के एतबार से एक अजीम और एक अनोखी मखलूक को सामने रखा। जब उस पर गौर करने की बात आ जाए तो सब उसके ज़मीन में आ ही जाते हैं, चूँकि उसकी तख्लीक में उसके अंदर की जो खसाइस हैं, आप कभी पढ़ करके देखिए कि ऊँट में अल्लाह ने क्या क्या खसाइस रखे हैं। अल्लाह अकबर, मामूली बात नहीं। पूरे जानवरों में से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस अकेले एक जानवर का जिक्र फरमाया। कई खसाइस हैं इसके अंदर। कदो कामत के एतबार से भी सबसे जो है बुलंदोबाला है, मजबूत है, बहुत जफाकश है, कई खसाइस, वो हमारा मौजू नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि अफला यन्ज़ुरूना इलल इबिल कैफ़ खुलिक़त,
پھر اس کے بعد رب العالمین نے دیگر مخلوقات میں سے سب سے جو ارفع ہے، سب سے بلند و بالا ہے، اس کی طرف دعوت دی، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، جس طرح سے جانوروں میں اونٹ ایک الگ ہی مخلوق ہے، ایک انوکھی مخلوق ہے بناوٹ میں، دیگر خصائص میں، پھر آسمان کی رفعت کی طرف جو دعوت دی گئی، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، پھر زمین پر جو اللہ رب العالمین نے مخلوقات کو بسائے ہیں ان میں سے سب سے بلند و بالا پہاڑ ہیں، ان کی طرف دعوت دی گئی، وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، پھر سب سے اوپر جو آسمان ہے، پھر سب سے نیچے زمین ہے، اللہ رب العالمین نے کہا، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، ان سب پہ غور کرنے کی دعوت دی گئی، پھر انسان سے جو اپیل کی گئی، پھر انسان سے انسان کو دعوت دی گئی، فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ، اللہ رب العالمین نے پھر الگ سے اس کا ذکر فرمایا، یہ بہت اہم چیز ہے، بلکہ یہ کائنات میں اللہ رب العالمین نے جو بے شمار مخلوقات رکھے ہیں، پھر ان میں انسان بھی رکھے ہیں، اس میں سوچنے کی، سمجھنے کی، تفکر کرنے کے نئے نئے زاویے رب العالمین دیتا رہے گا قیامت کے قریب تک، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، کہ ہم آفاق میں بھی اپنی عظیم چیزوں کا مشاہدہ کروائیں گے اور خود انسان کے اندر بھی. یہ ایک عجیب سا ربط ہے جو اللہ رب العالمین نے عام مخلوقات پہ دعوت، عام مخلوقات پر تفکر کی جو دعوت دی، پھر علی الفور انسان پر تفکر کی الگ سے دعوت دی. دیکھیں حالانکہ ہم سے بڑی بڑی چیزیں بہت ہیں، جسامت کے اعتبار سے، وسعت کے اعتبار سے، قد و قامت کے اعتبار سے، اللہ رب العالمین نے سورۃ المؤمنین میں بیان فرمایا، لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ، زمین و آسمان کا پیدا کرنا انسان کے پیدا کرنے سے کہیں زیادہ بڑی چیز ہے. کتنا بڑا ہے آسمان، اللہ اکبر، کتنی بڑی ہے زمین. اللہ رب العالمین نے اس کے باوجود بھی ہمارا ذکر الگ کیا، ہماری اپنی کچھ خصوصیت کی وجہ سے. تو یہ تفکر کی بات تھی، غور و فکر کی بات تھی، یہ قرآن مجید میں جگہ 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 اللہ نے بیان فرمایا ہے، اور ہم انشاءاللہ آنے والی آیتوں میں بھی، دیگر سورتوں میں، دیگر آیتوں میں اس تعلق سے جو دیگر پہلو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے جائیں گے انشاءاللہ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. اللہ رب العالمین نے ایک اور بات جو میں بتلانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پوری کائنات کو اللہ نے ذکر فرمایا کہ الذی خلق، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پورے مخلوقات میں سے انسان ہی کو کیوں الگ کیا، آسمان کو کیوں الگ نہیں بیان فرمایا، انسان کو اس میں کر دیتا. اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق السماء، ایسا نہیں کیوں کہا رب العالمین نے، انسان ہی کیوں، ایسی کیا بات ہے، ایسی کیا خصائص ہمارے اپنے. اللہ رب العالمین نے دیگر مخلوقات ہیں، جانوروں میں سے کسی کو لے لیتا، زمین ہو جاتی، پہاڑ ہو جاتے، کوئی اور مخلوق ہو جاتی، انسان ہی کیوں، ایسی کیا بات ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے پوری کائنات کو ایک طرف کر دیا اور انسان کو ایک طرف کر دیا. تو اللہ رب العالمین نے گویا کہ پوری کائنات کو پیدا کیا، خلق کیا صرف ہماری وجہ سے، ہم ہیں تو وہ، ہمارا اپنا وجود نہ ہو تو پھر یہ آسمان، یہ زمین، جانوروں سے تو مطالبہ نہیں کیا جائے کہ اس پہ غور کریں. اللہ سبحانہ وتعالی نے جانوروں کے لیے ہم کو پیدا نہیں کیا بلکہ ہمارے لیے جانوروں کو پیدا کیا ہے. دیگر چیزوں کے لیے ہم کو نہیں پیدا کیا بلکہ ہمارے لیے دیگر چیزوں کو پیدا کیا رب العالمین نے. بھلے ہی ہم آخر الخلق ہیں لیکن ان سب کو اللہ نے ہمارے لیے تیار کر کے رکھا ہے، ہمارے لیے پیدا کیا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے اقرأ بسم ربک الذی خلق کہہ کر کے خلق الانسان الگ سے بیان کیا. ایسا کیوں؟ اس میں کئی باتیں ہیں جو بہت ہی اہم ہیں. انشاءاللہ وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے، آنے والے درس میں میں وہ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اس بیٹھنے کو، اس تفسیر کو اللہ سبحانہ وتعالی قبول فرمائے، میرے اور امت کے حق میں اللہ تعالیٰ نفع بخش بنائے. اس تفسیر کے پیچھے جو ہمارے معاونین ہیں، ہمارے اساتذہ ہیں، ہمارے والدین ہیں، ہماری بیوی بچے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ذخیرۂ آخرت میں شمار فرمائے، ان کی حسنات میں اللہ تعالیٰ اسے شمار فرمائے، ہم سب سے اللہ رب العالمین راضی ہو جائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.